السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت وَيُطَهِرَكُمْ تَطْحِيرًا ناظرین اکرام ہم آپ کی خدمت میں آپ کی پسندیدہ سیریز سماج کا سدھار کیسے اس کو لے کر حاضر ہوئے ہیں آج کی نشست کا موضوع ہے اسلامی گھر ناظرین اکرام ہم سب چاہتے ہیں کہ ہمارا گھر اسلامی گھر بنے ہم سب چاہتے ہیں کہ ہمارے گھر میں اچھا ماحول پیدا ہو ہم سب چاہتے ہیں کہ ہمارے گھر کے اندر موجود افراد پیار اور محبت کے ساتھ اپنا وقت بتائیں یہ کیسے ممکن ہوگا اس کے لیے آپ کو کسی اور کی رہنمائی کی ضرورت نہیں ہے اس کی رہنمائی ہمارے آقا جناب محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہماری کی ہے اس کے لیے سب سے پہلے ہم پر لازم ہے کہ ہم اپنے گھر میں اللہ تبارک و تعالی کا ذکر کریں قرآن مجید کی تلاوت باقاعدہ ہوا کرے نمازوں کی باقاعدہ پابندی ہوا کرے ہمارے گھروں میں باقاعدہ صبح و شام کے اذکار ہوں گھر کے بڑے افراد کو چاہیے کہ اذان کے ہونے کے بعد گھر میں گپ شپ مارتے ہوئے نہ بیٹھے بلکہ گھر سے باہر نکلے اور سیدھا مسجد کی جانب بڑھے جب مؤذن کہتا حی علی الصلاح آو نماز کی جانب مؤذن آواز دیتا ہے حی علی الفلاح آؤ کامیابی کی جانب تو آپ اپنے گھر میں بیٹھنے کو کامیابی نہ سمجھیں آپ کی کامیابی اسی وقت ممکن ہے کہ آپ گھر سے نکلیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے بلانے پر اللہ کے گھر حاضر ہوں اللہ کے سامنے قیام کریں اللہ کے سامنے رکوع کریں اللہ کے سامنے سجدہ کریں اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور اپنے ہاتھوں کو اٹھائیں اور اللہ سے دعا کریں کہ اے اللہ تبارک و تعالی تو میرے اولاد کو نیک بنا تو میرے اولاد کو صالح بنا تو میرے بیوی کو دیندار بنا اور اس دینداری کی دعا تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے کی ہے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ سے دعا کی رب ہب لی من الصالحین اے اللہ تو مجھے اولاد دے تو نیک اولاد دے تو آپ کے گھر میں جو اولاد ہے آپ ان کی بھلائی چاہتے ہیں آپ چاہتے ہیں کہ ان کے اندر سدھار ہو آپ چاہتے ہیں کہ ان کے اندر دینداری آئے تو اس کے اوپر آپ عمل سب سے پہلے آپ کو عمل کرنا چاہیے اذان کے ہونے کے بعد گھر سے نکل جائیں ناظرین کرام میں پورے یقین کے ساتھ کہتا ہوں کہ اذان کے ہونے کے بعد اگر ہمارے گھر کے بڑے افراد ہمارا باپ ہمارے دادا گھر میں موجود چچا گھر میں موجود ہمارے ماموں گھر میں موجود ہمارا بڑا بھائی اذان کے ہونے کے بعد مسجد کی جانب نکل پڑتے ہیں تو یقیناً ہماری عورتیں یہ جرأت نہیں کریں گی کہ وہ نماز کو چھوڑ کر ٹی وی کے سامنے بیٹھیں اور طرح طرح کے سیریلز دیکھیں اپنے وقت کو ضائع کریں برباد کریں یہ ہرگز ممکن نہیں ہے اللہ تبارک و تعالی نے کہا یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا ایمان والو تم اپنے آپ کو اپنے اہل و عیال کو عذاب جہنم سے بچاؤ کیسے ممکن ہے آپ کا بیٹا آپ کے نظروں کے سامنے جل رہا ہو آپ برداشت کریں گے آپ کا بیٹا آپ کے نظروں کے سامنے ڈوبا جا رہا ہو آپ برداشت کریں گے آپ کے نظروں کے سامنے آپ کے بیٹے کی پٹائی ہو رہی ہو برداشت کریں گے آپ کے نظروں کے سامنے آپ کی بیوی کو کسی گڑھے میں ڈھکیل دیا جائے آپ برداشت کریں گے اگر آپ اس کو برداشت نہیں کر سکتے تو آپ کو یہ بھی برداشت نہیں کرنا ہوگا کہ تمہارے سامنے اللہ تبارک و تعالی تمہارے بیوی کو تمہاری اولاد کو جہنم رسید کرے آگ میں ڈھکیل دے ناظرین کرام ذرا غور کرنے کا مقام ہے دنیا میں سلگائی جانے والی وہ آگ جو آخرت کی آگ کے مقابلے میں کوئی حیثیت نہیں رکھتی اللہ تبارک و تعالی نے جہنم میں جو آگ سلگائی ہے وہ بڑی خطرناک ہے وہاں سے نکلنے کا کوئی راستہ آپ کو نہیں ملے گا کیا آپ نہیں چاہتے کہ آپ کو چھٹی ملے جہنم سے آپ کو نجات ملے جہنم سے آپ کی اولاد کو آپ کی بیوی کو نجات ملے جہنم سے
اگر چاہتے ہیں تو اپنے گھر میں اسلامی ماحول پیدا کریں، اپنے گھر کو اسلامی گھر بنائیں، اپنے گھر میں ناچ گانا نہ ہو، اپنے گھر میں برائیاں نہ ہو، اپنے گھر میں کسی بھی طرح کی اخلاقی جرائم نہ ہو، کسی بھی طرح کی گندگی نہ ہو۔ آج یہ دیکھنے میں آتا ہے ہمارا بچہ ہماری نظر کے سامنے ٹی وی ادھر چل رہی ہے، ہم بھی ٹی وی دیکھ رہے ہیں، ہماری بیوی ٹی وی دیکھ رہی ہے، ہماری ماں بھی ٹی وی دیکھ رہی ہے، اور ٹی وی پر چلنے والے پروگرام سے متاثر ہو کر ہمارا بچہ یا بچی ڈانس کرتے ہیں تو ہم تالیاں بجاتے ہیں۔ شیطان اس بات کو حکم دیتا ہے کہ تم فحش کام کرو، برا کام کرو، گندی عادتوں کی تم پابند بن جاؤ، تمہارے اندر گندے عادات آ جائیں۔ شیطان چاہتا ہے کہ تم ان عادتوں کی وجہ سے جہنم میں چلے جاؤ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں سے تم محروم ہو جاؤ، لیکن اللہ یہ نہیں چاہتا۔ اللہ چاہتا ہے کہ تم کامیاب ہو جاؤ، اللہ چاہتا ہے کہ تمہیں جہنم سے نجات ملے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی ہر دعا میں اس دعا کو شامل کیا تھا۔ ناظرین کرام، میرا بھی اس بات پر ایمان ہے، آپ کا بھی اس بات پر ایمان ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام گناہوں سے بالکل پاک، صاف اور مبرہ، پھر بھی آپ کی دعا ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار، اے اللہ میری دنیا بھی بنا، میری آخرت بھی سنوار دے، وقنا عذاب النار مجھے عذاب جہنم سے بچا۔ سید الانبیاء والرسل، اتنے محترم اور جلیل قدر شخصیت اس روئے زمین پر پیدا ہوئی ہے، نہ صبح قیامت تک ہوگی، اتنی عظیم شخصیت بھی اللہ کے سامنے دست بدعا ہے کہ اے اللہ تو ہمیں عذاب جہنم سے بچا۔ ہم تو گناہگار ہیں، ہم تو خطا کار ہیں، ہم تو سیاہ کار ہیں، لہذا اس جہنم سے بچنے کی فکر کرنی چاہیے، اس جہنم سے بچنے کی تیاری کرنی چاہیے، اور اس کی تیاری ہم اپنی ذات سے شروع کریں، ہم اپنے گھر سے شروع کریں، انشاءاللہ العزیز سماج کا سدھار ممکن ہے۔ ناظرین کرام، آپ کلمہ گو ہو، آپ مسلمان ہو، آپ مومن ہو، آپ ہی معاشرے کی اصلاح کر سکتے ہو، آپ ہی سماج کو سدھار سکتے ہو، کیونکہ تمہارے درمیان قرآن مجید اللہ کی کتاب موجود ہے، تمہارے پاس جناب محمد الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات موجود ہیں، تمہیں ان تعلیمات میں پہلے ڈھلنا ہوگا، ان تعلیمات کو تمہیں عملی جامہ پہنانا ہوگا، یقیناً اس کے اچھے اثرات مرتب ہوں گے اور اس کا فائدہ تمہارے مرنے کے بعد بھی تمہیں ملے گا۔ ناظرین کرام، آپ کو ضروری ہے، اسلامی گھر بنانا چاہتے ہیں تو آپ اپنے بیویوں کو فرض نمازوں کے علاوہ نماز تہجد کی بھی ترغیب دیا کرو۔ آپ جاگیں اور آپ کی بیوی سوئے، یہ ممکن نہیں ہے، اس کے لیے آپ پہلے اٹھیں، دن کی نمازوں کے علاوہ تہجد کی نماز کیا پابند بن جائیں۔ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان فرماتی ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اٹھتے، تہجد کی نماز پڑھتے، وتر ہوتی، اس کے بعد کہتے کہ عائشہ اٹھو نماز پڑھو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد کی جانب نکل پڑتے۔ امہات المؤمنین اور دیگر صحابیات رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین، یہ سب کے سب فرض نمازوں کے علاوہ تہجد نمازوں کا اہتمام کیا کرتے تھے۔ قرآن نے کہا تتجافا جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون، اللہ کی یاد جب انہیں یاد آ جاتی، اللہ تبارک و تعالیٰ کے خوف کا چراغ جب ان کے دلوں میں سلگ جاتا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس آگ کو تیار کیا ہے اس آگ کی یاد اگر انہیں رات میں سوتے ہوئے آ جاتی، بسترے چھوڑ دیتے، بسترے سے الگ ہو جاتے اور اللہ سے کہتے کہ اللہ تو ہمیں عذاب جہنم سے بچا، اے اللہ تبارک و تعالیٰ تو ہمیں جنت کا مستحق بنا، جنت میں تو ہمیں داخل فرما۔ تو ناظرین کرام، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو گھر اسلامی گھر بنے تو آپ خود نمازوں کے پابند بنیں، فرض نمازوں کے علاوہ رات میں اٹھ کر کے تہجد نماز پڑھیں۔ جو بندہ رات میں تہجد نماز کا اہتمام کرتا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی رات میں آسمان دنیا پر آتا ہے اور کہتا ہے کہ ہے کوئی سائل، ہے کوئی مانگنے والا، میں اسے دوں، میں اسے عطا کروں، میں اس کی تمام قسم کی ضروریات کو پورا کروں، میں اسے ہر مصیبت سے نجات دوں۔ لیکن جب اللہ دینے کے لیے تیار ہے، ہم لینے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ اللہ ادھر دینے کے لیے بیٹھا ہے اور ادھر ہم
میٹھی نیند کر رہے ہوں، اگر دنیا میں کوئی چیز تقسیم ہو رہی ہو، پیسہ تقسیم ہو رہا ہو، جائیداد تقسیم ہو رہی ہو، دولت تقسیم ہو رہی ہو، تو ہم ایسی صورت میں ہرگز وقت ضائع نہیں کرتے، ہم تو بیفور وقت سے پہلے وہاں حاضر ہوتے ہیں۔ کیا ایک انسان کے لیے، ایک مسلمان کے لیے دنیا کی نعمتیں بہتر ہیں یا اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت میں جو نعمتیں تیار کی ہیں وہ بہتر؟ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بنائی ہوئی جنت آپ کو ملے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ عذاب جہنم سے آپ بچیں، تو نماز تہجد کا اہتمام کرنے والے بنیں۔ اور پھر یاد رکھیں، آپ نے نماز تہجد کا اہتمام کیا، آپ کی بیوی نے نماز تہجد کا اہتمام کیا، نماز تہجد کے بعد آپ کی بیوی سونے کی کوشش نہیں کرے گی، وہ قرآن مجید اٹھائے گی، قرآن مجید کی تلاوت شروع کر دے گی، اس کے بغل میں سویا ہوا بچہ بھی جاگ جائے گا، وہ بھی ماں کو دیکھتے دیکھتے وہ بھی ایکشن کرنا شروع کر دے گا، وہ بھی قیام کرتا ہے، وہ بھی ماں کے ساتھ رکوع کر رہا ہے، وہ بھی ماں کے ساتھ سجدہ کر رہا ہے، ماں نے قرآن اٹھایا وہ بھی انگلی دوڑانے لگتا ہے، نہ جانے کچھ بکتا ہے اور یہ سمجھتا ہے کہ میں قرآن پڑھ رہا ہوں۔ اللہ اس ادا سے خوش ہوگا اور اسے یہ توفیق دے گا کہ کل یہ بچہ ایک بہترین داعی اسلام کی شکل میں امت مسلمہ کی خدمت کرے اور لوگوں کی زندگیوں کی اصلاح کرے۔ ناظرین کرام، آج ہمارے گھروں کی اصلاح اگر ہو جائے، اگر ہمارے گھروں میں اسلامی ماحول آ جائے، گھر کے اندر موجود افراد ہر قسم کے عوامر پر عمل کرنے والے بن جائیں، ہر قسم کی منہیات سے رکنے والے بن جائیں، دیکھنا اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت بڑھ چڑھ کر کے تمہارا استقبال کرے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسلام گھر بنانے کی خاطر اہل اسلام کو جن باتوں کی تعلیم دی ہے، ان میں سے ایک چیز یہ بھی ہے کہ ہم اپنے گھر والوں کو اسلامی وظائف سکھلائیں، ہم اپنے گھر میں ان دعاؤں کا اہتمام کریں جو دعائیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں سمجھائی ہیں، سکھلائی ہیں۔ نماز کی فراغت کے بعد جو ہی ہم نے نماز فجر کو پڑھ لیا، نماز سے فراغت ہماری ہو گئی، قرآن مجید کی تلاوت بھی ہو گئی، ہم جب گھر لوٹتے ہیں، گھر میں حاضر ہوتے ہیں، تو ایسی صورت میں ہم اپنے بچوں کو لے کر کے بیٹھیں اور انہیں وہ دعائیں سکھلائیں جو دعائیں آپ کو یاد ہیں، یا وہ دعائیں سکھلائیں جن دعاؤں کی ضرورت آپ کو بھی ہے، جو دعائیں آپ کو بھی یاد نہیں ہیں، ان دعاؤں کو یاد کراتے کراتے آپ کو بھی وہ دعائیں یاد ہو جائیں۔ دعاؤں کے بہت بڑے فائدے ہیں، اگر یہ دعائیں آپ کے بچوں کو یاد ہو جائیں، ان دعاؤں کے ذریعے وہ اللہ کی رحمت کو طلب کر سکتے ہیں، ان دعاؤں کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب سے وہ بچ سکتے ہیں، ان دعاؤں کے ذریعے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرب حاصل کر سکتے ہیں، ان دعاؤں کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بے شمار رحمتوں کو اپنی زندگی میں وہ حاصل کر سکتے ہیں۔ شرط اس بات کی ہے کہ آپ اپنے گھر کو اسلامی ماحول بنانے کی فکر کریں اور اس کے لیے جو چیزیں ضروری ہیں ان چیزوں کا اہتمام بھی کریں۔ آج ہمیں کوئی دعا یاد نہیں ہے، ہم گھر کے ذمہ دار ہیں، ہم گھر کے بڑے شخص ہیں، ہم گھر کے افراد کی دیگر ضروریات کو پورا کرتے ہیں، لیکن ہم نے انہیں جہنم سے بچانے کا کوئی راستہ نہیں ڈھونڈا، ہم نے انہیں وہ دعائیں نہیں سکھلائیں جن دعاؤں کو سیکھنے کی وجہ سے وہ جہنم سے بچ سکیں، اچھے کاموں کی جانب بڑھ سکیں اور انہیں دنیا میں عزت ملے، آخرت میں نجات ملے۔ اور آپ کو یہ بھی میں بتلاتا چلوں، جس گھر میں دعاؤں کا اہتمام نہیں ہوتا، اس گھر کو شیطان اپنا مسکن بنا لیتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، ناظرین کرام غور کیجئے، اس بات کو دھیان میں رکھتے ہوئے سوچئے اور یہ دیکھیے کیا ہمارے اندر یہ خوبیاں ہیں، کیا ہمارے اندر یہ چیزیں موجود ہیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے گھر کو اسلامی گھر بنانے کی خاطر ہمیں سمجھائی تھی، سکھلائی تھی۔ گھر میں داخل ہوتے وقت نبی نے کہا کہ گھر میں داخل ہونے کی دعا پڑھ کر کے داخل ہوں، جب گھر سے باہر نکلتے ہوں تو گھر سے باہر نکلنے کی دعا پڑھ کر کے نکلا کریں۔ یہاں تک یہ سمجھایا گیا، اگر آپ گھر میں داخل ہو رہے ہیں، آپ نے گھر میں داخل ہونے کی دعا کو پڑھا نہیں، شیطان آپ کے ساتھ گھر میں داخل ہوگا۔ آپ کھانے کے لیے دسترخوان پر بیٹھتے ہیں، آپ نے کھانے سے قبل جو دعا پڑھنی چاہیے آپ نے اس دعا کا اہتمام نہیں کیا، تو آپ کے کھانے میں شیطان داخل ہو جاتا ہے۔ تو لہذا ان تمام چیزوں کا اہتمام کرنا ضروری ہے۔ اگر آپ شیطان سے بچنا چاہتے ہیں، اس کے شر سے بچنا چاہتے ہیں،
اس کے جانب سے ہونے والے نقصان سے اپنے آپ کو، اپنے اہل ویال کو، اپنے دوست و احباب کو، رشتہ داروں کو، معاشرے کو، سماج کو بچانا چاہتے ہیں تو ان چیزوں کا آپ عام کریں، اسلامیات کو آپ عام کریں، اسلامی تعلیمات کو آپ عام کریں، اسلامی وظائف کو آپ عام کریں، جو دعائیں اللہ کے رسول نے سمجھائی ہیں، سکھلائی ہیں، ان دعاؤں کو آپ خود یاد کریں اور اپنے گھر میں موجود افراد کو یاد کرائیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، جب تم بیت الخلاء میں داخل ہوتے ہو، بیت الخلاء میں داخل ہونے کی بھی دعا پیارے نبی نے سکھلائی، اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، اس دعا کو پڑھ کر داخل ہوں گے شیطان کی شر سے آپ محفوظ ہو جائیں گے۔ آج بہت سارے گھرانے شیطان کے لپیٹ میں آ چکے ہیں، شیطان کا جادو ان پر ہو چکا ہے، شیطان نے ان پر ایسا جال بچھا دیا ہے، اس جال سے نکلنا ان کے لیے بہت مشکل ہو گیا۔ شیطان کے جال سے نکلنے کے لیے ایک ہی طریقہ ہے، آپ دعاؤں کا اہتمام کرنے والے بن جائیں، آپ اسلامی وظائف کا اہتمام کرنے والے بن جائیں، انشاءاللہ العزیز آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی امانت میں، اللہ کی حفاظت میں آپ آ جائیں گے، شیطان آپ کا بال بیگا نہیں کر سکتا، شیطان ہرگز آپ کو تکلیف نہیں پہنچا سکتا، شیطان کسی بھی طرح سے آپ کے ایمان کو لوٹ نہیں سکتا، لیکن شرط یہ ہے کہ شیطان سے بچنے کی آپ پہلے خود کوشش کریں۔ آج ہماری لڑکیاں، آج ہماری بہنیں، آج ہماری بیویاں شیطان کے شر کے شکار ہو چکے ہیں۔ کئی ایسے واقعات ہمیں سننے میں آتے ہیں، کئی ہمارے دوست و احباب کی ہم سے ملاقات ہوتی ہے تو یہی بات پیش ہوتی ہے کہ مولانا کیا کروں، ہمارے بیوی پر اس اثرات ہو چکے ہیں، ہماری بہن پر اثرات ہوئے ہیں، ہماری بیٹی اثرات کے لپیٹ میں آ چکی ہے، کیا کیا جائے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کو آپ نے عملی جامہ نہیں پہنایا، آپ نے ان دعاؤں کا اہتمام نہیں کیا جن دعاؤں کے پڑھنے کی وجہ سے شیطان آپ پر حملہ نہ کرے۔ یہ چیز آپ کو کسی جگہ ملنے والی نہیں ہے، جو چیز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھلائی سمجھائی ہے۔ ناظرین کرام، نبی نے سونے کے موقع پر جو دعا سکھلائی ہے، اس دعا کو پڑھ کر آپ سوئیں گے، یقیناً صبح تک اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی حفاظت کے لیے فرشتوں کو بھیجے گا۔ بیت الخلاء میں داخل ہو رہے ہیں، اس دعا کو پڑھ کر کے داخل ہوں گے تو شیطان آپ کو نقصان نہیں پہنچائے گا۔ گھر سے باہر آپ نکل رہے ہیں، گھر سے باہر نکلنے کی دعا پڑھ کر کے آپ گھر سے باہر نکلیں گے تو یقیناً آپ گھر لوٹنے تک اللہ تبارک و تعالیٰ کے امن و امان میں ہوں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی حفاظت میں ہوں گے، تو اس طرح سے آپ گھر انشاءاللہ العزیز اسلامی گھر بنے گا۔ ایک اور اہم بات آپ کے سامنے میں عرض کر دوں ناظرین کرام، اگر حقیقت میں آپ گھر متاثر ہے شیطان کے آسیب سے، شیطان کے فریب سے، آپ گھر شیطان کے چنگل میں آ چکا ہے، یا آپ شیطان کے چنگل میں پھنس چکے ہیں، آپ گھر شیطان کے چنگل میں پھنس چکا ہے تو آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، لا تجعلوا بیوتکم مقابرا، لوگوں تم اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ، ان الشیطان ینفر من البیت الذی تقرا فیہ سورۃ البقرہ، وکما قال علیہ الصلاۃ والسلام، جس گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت ہوتی ہے اگر اس گھر پر شیطان کا جادو چل چکا ہے، شیطان کے شر کے لپیٹ میں اس گھر کے افراد آ چکے ہیں اور شیطان انہیں نقصان پہنچا رہا ہے، گھر کے تمام افراد پریشان حال ہیں، کہیں سے کچھ ہونے کو تیار نہیں، کوئی ایسا راستہ نہیں مل رہا ہے جس کے وجہ سے ہم اس کے چنگل سے بچ سکیں یا اس کے شر سے بچ سکیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، اس کو بھگانے کے لیے دوا مارنے کی ضرورت نہیں، اس کو بھگانے کے لیے کوئی اور راستہ اختیار کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ سورہ بقرہ کی تلاوت کا اہتمام کریں۔ اگر آپ اپنے گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت کا اہتمام کریں گے ناظرین کرام، یہ ہمارے اور آپ کی بات نہیں ہے، یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دی گئی تعلیمات ہیں کہ اس گھر سے شیطان بھاگ جائے گا، اس گھر سے شیطان نکل جائے گا جس گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت پابندی سے ہو رہی ہو۔ اسی طرح سے جس گھر میں شیطان نہیں ہے وہ لوگ خوشی میں مبتلا نہ ہوں، خوش فہمی میں مبتلا نہ ہوں، اور یہ نہ سوچیں کہ ہم لوگ شیطان کے شر میں نہیں ہیں، ہمارے گھر میں اچھا ماحول ہے، ہمارے گھر کے لوگ اچھی زندگی گزار رہے ہیں، کوئی فتنہ نہیں، کوئی فساد نہیں، کوئی معاملہ نہیں، بس گھر کے تمام لوگ مست ہیں، اب ہمیں تلاوت کے اہتمام کی کوئی ضرورت نہیں، دعاؤں کے اہتمام کی کوئی ضرورت نہیں، کسی بھی طرح کے وظیفے کی کوئی ضرورت نہیں ہے،
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا شیطان ایسے ہی گھروں کو ڈھونڈتا ہے، شیطان ایسے گھروں کو ڈھونڈتا ہے اور اس میں داخل ہوتا ہے، اپنا بسیرہ کرتا ہے۔ تو یہاں گھر میں شیطان ہے، اس کو بھگانے کے لیے سورہ بقرہ کی تلاوت ہو۔ شیطان نہیں ہے، اگر اس کو گھر میں آنے سے روکنا چاہتے ہیں اور اس کے شر سے بچنا چاہتے ہیں تو آپ کو سورہ بقرہ کی تلاوت کرنی ہوگی۔ ایک اور ضروری بات سنتے چلیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ اپنے گھر کو اسلامی گھر میں ڈھالنے کے لیے ضروری ہے گھر میں اسلامی تعلیمات کا اہتمام کیا جائے۔ گھر میں اسلامی تعلیمات کا اہتمام کیسے ہوگا؟ اس کے لیے مجھے اور آپ کو بڑھ چڑھ کر کے کام کرنا ہوگا، حصہ لینا ہوگا، محنت کوشش کرنی ہوگی، فکر کرنی ہوگی۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے گھر میں ایک ایسی جگہ بنائیے جہاں پر قرآن مجید اور دیگر کتب رکھی جائیں، ہمارے گھر کے بچے، ہمارے گھر کی عورتیں وہ چیزیں پڑھیں اور اس کا فائدہ انہیں حاصل ہو۔ لیکن ایسا نہیں ہو رہا ہے۔ آج ہمارے گھروں میں ہر طرح کی سی ڈیز موجود ہیں، ہر طرح کی ڈی وی ڈیز موجود ہیں، ہر طرح کی فلمیں ہمارے گھروں میں ملتی ہیں جس کو ہم جب چاہے دیکھ سکتے ہیں۔ ہمارے گھر میں اگر نہیں ہے تو کسی موضوع پر کوئی کتاب نہیں ہے۔ ناظرین کرام، اس کو آپ آسانی سے نہ لیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اپنا گھر اسلامی گھر بنے، اچھا ماحول آپ کے گھر میں آئے، گھر ہر طرح کے فتنے سے محفوظ رہے، تو ضروری ہے کہ آپ چند ایسے کتابیں رکھیں جس کا تعلق تفسیر سے ہو، احادیث آپ رکھیں، اسی طرح سے چند ایسی کتابیں رکھیں جو سیرت سے متعلق ہوں، چند ایسے کتابیں رکھیں جو عقائد سے متعلق ہوں، چند ایسے کتابیں رکھو جو فقہ سے متعلق ہیں۔ بہرحال ان کتابوں کا آپ گھر میں اہتمام کریں جس کو ہمارے بچے پڑھیں، ہماری بیوی پڑھے، ہماری ماں پڑھے، گھر کے دیگر افراد پڑھیں گے تو ان کے اندر اسلامی ماحول آ جائے۔ اسی طرح سے ہمارے گھر میں بعض ایسے بزرگ احباب بھی ہوتے ہیں جنہیں لکھنا پڑھنا نہیں آتا، تو ان کے لیے بھی کوشش آپ کریں۔ ان کے لیے کوشش یہ ہے کہ آپ ان کے لیے اچھے اچھے علماء کرام کے اچھے اچھے بیانات انہیں مہیا کریں تاکہ وہ ان بیانات کو سنیں اور سن کر کے اپنی اصلاح کریں۔ اس طرح سے یہ سارے خوبیاں، یہ سارے اوصاف اگر آپ کے اندر، آپ کے گھر میں آ جائیں گے تو یقیناً انشاءاللہ العزیز آپ گھر اسلامی گھر بنے گا اور آپ گھر کے اچھے اثرات آپ کے پڑوسی پر ہوں گے۔ اس طرح سے یہ اثرات کا دائرہ بڑھتے بڑھتے سارے زمانے میں بڑھے گا اور ماحول اسلامی ماحول بنے گا، زمانہ سدھر جائے گا، معاشرہ سدھر جائے گا، سماج سدھر جائے گا۔ سماج کا سدھار چاہتے ہو تو اس کا ایک ہی راستہ ہے، ایک ہی حل ہے کہ آپ اپنے آپ کو قرآن و سنت کے حوالے کر دو، اپنے گھر والوں کو قرآن و سنت کے حوالے کر دو، پھر دیکھو سماج کا سدھار یقیناً ممکن ہو کر کے رہے گا۔ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ تبارک و تعالیٰ، ہمارے گھر میں تو تیری رحمت نادل فرما، تیری برکت نادل فرما، ہمارے درمیان جس طرح کی بھی برائیاں موجود ہوں، ہمارے زندگی میں جس طرح کی بھی کمیاں ہوں، ان تمام سے تو ہمیں پاک اور صاف کر دے اور ہمارے گھر کو اسلامی گھر بنا۔ ناظرین کرام، ابھی ہماری گفتگو ختم نہیں ہوئی، جی تو چاہ رہا ہے کہ ہم ان باتوں کو آپ کے سامنے مسلسل رکھتے رہیں اور آپ سنتے رہیں، لیکن آج کی نشست کا وقت ختم ہو چلا ہے۔ انشاءاللہ العزیز ہم آپ کے سامنے پھر حاضر ہوں گے ایک نئے موضوع کے ساتھ۔ تب تک کے لیے ہمیں آپ اجازت دیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔